اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. لاسٹ ٹاپک میں ہم نے ڈیٹا ویلیڈیشن کے بارے میں ہم نے ایک لسٹ کو بنانا سیکھا تھا. اب ڈیٹا ویلیڈیشن کے ہم کچھ مزیدار اور ایکسائٹنگ ٹولس اور بھی ہیں جس کو ہم دیکھ سکتے ہیں. جیسے ہم ایک اس لسٹ کے حوالے سے اگر ہم ڈیٹا کے ہم دیکھیں تو ایک میجر مسٹیک ہم سے ہو سکتی ہے. جیسے فار ایگزامپل میں یہاں پہ 40 لکھنے کے بجائے میں نے جلدی میں 400 لکھ دیا, ٹھیک ہے. یا پھر کیا کہتے ہیں میرے پاس, کیا کہتے ہیں میرے غلطی سے مائنس 5 یا کوئی میرے پاس مائنس ویلیو آ گئی. اب یہ دیکھیں ڈیٹا انٹر ہو گیا اور وہ ہمارے پاس. اب جیسے اگر میں 400 کر دیتا ہوں, میں نے 8 مارکس دے کے لکھنے تھے اور میں نے 7 8 8 لکھ دیا. تو اب یہ دیکھیں اس نے ٹوٹل کر دیا. ٹوٹل میں اب وہ ہمیں ہمارا ظاہری بات ٹوٹل غلط ہوگا. آپ چار سبجیکٹ میں سے وہ زیادہ سے زیادہ 400 مارکس لے سکتا ہے, لیکن اس کے کتنے بن گئے. تو ہم اس کو ریسٹرکٹ کرنے کے لیے, اس چیز کو ریسٹرکٹ کرنے کے لیے ہم ہمارے پاس ڈیٹا ویلیڈیشن کی آپشن موجود ہے. ڈیٹا ویلیڈیشن کی آپشن کیا پرفارم کرتی ہے؟ ڈیٹا ویلیڈیشن کی آپشن ہمیں پرفارم کرنے میں مدد فراہم کرتی ہے کہ ہم اپنے ڈیٹے کو ان پٹ ہی نہ دے سکیں, ایسے کوئی رینج بتا دیں. جیسے فار ایگزامپل ہماری رینج کیا ہے, ہم سب سے پہلے تو ہم یہ ڈیسائڈ کر لیتے ہیں کہ ہم دیکھیں 0 سے کوئی چھوٹی ویلیو نہیں لے سکتے مارکس کے اندر, اور 100 سے کوئی بڑی ویلیو نہیں لے سکتے. زیادہ تر میکسیمم مارکس وہ 100 لے سکتا ہے, اور کم از کم اس کے 0 مارکس آ سکتے ہیں. نگیٹو مارکنگ نہیں ہے ہمارے ڈیٹا میں. تو ہم سب سے پہلے یہاں پہ جاتے ہیں, ڈیٹا ویلیڈیشن پہ جاتے ہیں. ڈیٹا ویلیڈیشن میں جا کے ہم یہاں پہ چوز کر لیتے ہیں ہول نمبر. ہول نمبر چوز کرنے کے بعد یہاں پہ دیکھیں ہمارے پاس ڈفرنٹ آپشنز آ رہی ہیں, جس کو آپ میں ون بائی ون ہم تمام آپشن کو تو ایکسپلین نہیں کر پائیں گے اس ٹاپکس میں, لیکن یہ کہتے ہیں آپ خود سے بھی ان کو یوز کرتے ہیں. جیسے ہمارے پاس ایک بٹوین کی آپشن آ جاتی ہے. بٹوین دیکھیں ہمارا ڈیٹا, ہم نے کیا کہا تھا ہمارا منیمم ویلیو کتنی ہو سکتی ہے 0, اور میکسیمم ویلیو کتنی ہو سکتی ہے 100. اب ہم نے اس کو کر کے اوکے کر دیا, ٹھیک ہے, یہ ہمارے پاس ڈیٹا آ گیا. فار ایگزامپل اب میں ڈیٹا ڈالتا ہوں اور میں یہاں پہ وہی کرتا ہوں, میں 400 لکھنے کے بجائے میں جیسے ہی 4000 لکھا میں نے اوکے کیا, تو وہ کیا ہوا ہمارے پاس رزلٹ کو ہم انٹر ہی نہیں کرنے دے رہا ہے. جیسے میں فار ایگزامپل میں یہاں پہ مائنس 7 لکھتا ہوں, انٹر کرتا ہوں, تو مجھے جب بھی یہ ڈیٹے کو انٹر نہیں کرنے دے رہا. اور یہ والا میسج جو ہمیں میسج شو ہو رہا ہے, ٹھیک ہے, یہ جو ہمیں میسج شو ہو رہا ہے, یہ ہم اپنی مرضی سے خود سے دے سکتے ہیں. یہ ہم لاسٹ ٹاپک میں ہم دیکھ چکے ہیں, ٹھیک ہے. اب یہ ہمارے پاس کیا کہتے ہیں, دیکھیں ایک اچھی اور اسٹرانگ ایک شیٹ وغیرہ بن چکی ہے, جو کہ ڈیٹے کو بھی ایسے غلط ڈیٹے کو بھی انٹر کرنے ہمیں نہیں دے رہی. اب دیکھیں, لیکن اگر میں یہاں پہ, ہم نے رینج بتا دی ہے, لیکن میں یہاں پہ کرتا ہوں 88.9 مارکس, انٹر کرتا ہوں, وہ پھر بھی نہیں ہمیں جانے دے رہا. اب اس کی ریزن کیا ہے؟ اس کی ریزن بالکل نارمل سی ہے, کیونکہ دیکھیں ہم نے ڈیٹا ٹائپ میں, میں اسے کینسل کرتا ہوں اور کیا کہتے ہیں, میں یہاں پہ سلیکٹ کرتا ہوں, ڈیٹا ویلیڈیشن میں جاتا ہوں. ڈیٹا ویلیڈیشن میں دیکھیں میں نے سلیکٹ کیا وہ ہول نمبر. ڈیٹا ٹائپ جو ہے وہ ہول نمبر, یعنی ہول نمبر سے مراد یہ ہوتی ہے جو پوائنٹس سے ویلیو نہیں ہوتی, وہ پوری ویلیوز ہوتی ہیں. جیسے 10 ہو گیا, 20 ہو گیا, 12 ہو گیا, تو پوائنٹس میں کوئی بھی ویلیو, تو ڈیسیمل ویلیو میں پہ کلک کر دیتا ہوں اور یہاں پہ میں اس کو اوکے کرتا ہوں. اب میں یہاں پہ کیا کرتا ہوں, 88.9 کرتا ہوں اور میں انٹر کرتا ہوں, تو یہ دیکھیں میرے پاس اب ڈیسیمل ویلیو بھی میرے پاس آ گیا.